بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس. الحمد للہ اللہ رب العزت کی توفیق اور اس کے فضل کے ساتھ ہم نے جو ہمارا وراثت کا کورس تھا یہ الحمدللہ ہمارا مکمل ہوا. ہم نے تقریباً 7 یا 8 لیکچرز کے اندر وراثت کے کم و بیش 15 سے 20 کے قریب موضوعات کو مکمل کیا. مقدمے کے اندر ہم نے وراثت کی مکمل تفصیل اور یہ تمام چیزیں بتائیں، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جو یو کیو اکیڈمی ریاض کا پیج ہے الحمدللہ اس پر یہ تمام موضوعات موجود ہیں، یوٹیوب وغیرہ پر بھی ان کو رکھ دیا جائے گا. ابھی صرف آپ بھائیوں کے چند بھائیوں کی خواہش کے مطابق جو ہے وہ ہم ایک انٹرسٹنگ بات جو صحابہ کرام کے درمیان عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، ہم ان کی وراثت کے بارے میں پڑھتے ہیں. جب وہ فوت ہوئے تو ان کی وراثت جو تقسیم ہوئی ان کی وراثت کتنی تھی اور اللہ رب العزت نے ان کتنا مال و دولت دیا تھا. صحابی کا نام کیا ہے جی؟ عبد الرحمن بن عوف. عبد الرحمن بن، یہ وہ عبد الرحمن بن عوف ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جو ہجرت کر کے جب مدینہ آئے تھے تو ان کے بدن پر صرف وہی کپڑا تھا جو ان کے بدن پر تھا، بس اس کے علاوہ کوئی مال ان کے پاس نہیں تھا. اہل مکہ نے ان کے بیوی بچوں کو بھی نہیں آنے دیا، ان کے مال و دولت کو بھی نہیں آنے دیا، یعنی صرف ان کے بدن پر ایک کپڑا تھا. اب اللہ کے نبی علیہ السلام نے صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق ان کی جو بھائی چارگی اخوت مدینہ کے جو انصار مہاجرین کے درمیان اخوت کا رشتہ قائم کیا، تو جو ان کی اخوت قائم کی گئی وہ کن سے قائم کی گئی؟ سعد بن عربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. کیا نام ہے جی ان کا؟ سعد بن الانصاری. آپ کو گرچہ ان کا نام نہیں پتا لیکن آپ کو ان کا واقعہ پتا ہوگا کہ یہ وہی سعد بن انصاری ربیع الانصاری رضی اللہ عنہ تھے جنہوں نے ان سے کہا تھا عبد الرحمن بن عوف سے کہ میری دو بیویاں ہیں، میں ایک کو طلاق دیتا ہوں، تم اسے شادی کرو، میرا جتنا مال ہے میں اس کو دو حصوں میں تقسیم کرتا ہوں، آدھا تم لے لو آدھا میں لے لوں. کیوں؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں میرا بھائی بنایا ہے. تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا بڑے زبردست الفاظ کے، دیکھیں ہم وہ الفاظ بھی لکھتے ہیں، انہوں نے یہ کہا تھا، انہوں نے کہا بارک اللہ، بلکہ مزت اگر ہم بول فاتح تو کیا ہے، بارک اللہ لکا فی اہلکا و مالکا. کیا مطلب جی؟ اللہ برکت ڈالے تیرے لیے تیرے اہل میں، اہل و یار میں اور تیرے مال میں. اور پھر ان سے یہ کہا، ایک بڑا یہ مشہور جملہ ہے عربی زبان کا، ان سے کہا کہ دلنی علی السوق. کیا مطلب جی دلنی علی السوق؟ مجھے بازار کا راستہ بتا، مجھے بازار کی رہنمائی کر دو، میری دلالت بازار کی طرف کر دو، مجھے بازار کا راستہ بتاؤ، مجھے تمہارے مال میں سے کچھ بھی نہیں چاہیے. اللہ اور کچھ عرصے بعد یہ جو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے یہ مدینہ کے بڑے تجار میں سے ان کا شمار ہوتا تھا، مدینہ کے جو بڑے تاجر تھے ان میں ان کا شمار ہوتا تھا. اب جو ہم نے پڑھنا ہے وہ یہ کہ یہی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فوت ہوتے ہیں تو انہوں نے اپنے ترکے کے اندر، اپنی وراثت کے اندر کیا کچھ چھوڑا. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فوت ہوئے تو ان کی باقی تو رشتے دار تھے ہی ان کی اولاد وغیرہ، لیکن ان کے رشتے داروں میں 4 ان کی بیویاں تھیں. کتنی جی؟ 4 کیا تھی جی؟ زوجات. 4 کیا تھی؟ زوجات. اب یہ جو 4 بیویاں ہیں ان 4 بیویوں کو کتنا حصہ ملا، کیونکہ ان کی باقی اولاد بھی موجود تھی، ان 4 بیویوں کو کتنا حصہ ملا؟ 1/8. آپ کو بتایا کہ طرح کی بیوی ایک ہو یا ایک سے زیادہ ہو ان کو کتنا حصہ ملے گا؟ 1/8 کی صورت میں جب اولاد موجود ہو، اور اگر اولاد موجود نہ ہو تو 1/4. اگر اولاد موجود نہ ہو تو 1/4، اور اولاد موجود ہو تو 1/8، یعنی کہ ثمن 8واں حصہ. اب ان کی 4 بیویوں کو جو 8واں حصہ ملا وہ پتہ کتنا تھا آپ کو؟ وہ کتنا تھا جی؟ وہ تھا 4 لاکھ. وہ 4 لاکھ دینار. 4 لاکھ کیا تھا جی؟
یعنی کہ ان کی ہر بیوی کو مئۃ الف دینار، ہر بیوی کو ایک لاکھ دینار حصہ ملا۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فوت ہوئے تو ان کی چار بیویوں کو آٹھواں حصہ ملا، اور وہ آٹھواں حصہ کتنا بنا تھا؟ چار لاکھ دینار، یعنی کہ ہر بیوی کو کتنا حصہ ملا؟ ایک لاکھ دینار۔ چلیے اب جب ہمیں یہ پتا چل گیا کہ ہر بیوی کو ایک لاکھ دینار ملا، اب ہم ذرا دینار کی طرف آتے ہیں۔ یہ جو دینار ہے، دینار، اس دینار کا کتنا وزن ہوتا ہے؟ یہ آپ کے علم میں اکیلا کہ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں جو دینار تھا، اس کا جو وزن ہے، اگر ہم موجودہ گرام کے لحاظ سے اس کا وزن دیکھیں، گرام کے لحاظ سے اگر ہم اس کا وزن دیکھیں سونے کا، تو ایک گرام جو ہے وہ بنتا ہے 4.25 گرام۔ ایک دینار، جی کیلکولیٹر نکال لیجیے، ذرا حساب لگائیے کہ چار بیویوں کو کتنا حصہ ملا؟ چار لاکھ دینار، اور ایک دینار کا کتنا وزن ہے؟ 4.25 گرام۔ تو چار لاکھ دینار کا کتنا وزن ہو جائے گا تقریباً؟ بیزا بتائیں، 17 لاکھ۔ کتنا بن جائے گا یہ؟ یہ کل کتنے گرام بنے گا؟ 4.25 گرام ایک دینار کا وزن ہے، اور کل ان کی چاروں بیویوں کو کتنے دینار ملے؟ 4 لاکھ دینار۔ تو کل کتنے گرام یہ وزن بن جائے گا؟ اگر ہم اس کو گرام کے اندر دیکھیں تو کتنے بن گئے تقریباً؟ 17۔ نہیں، آپ کو کس کس آپ کس کو کس سے درد دے رہے ہیں؟ 4.25۔ اچھا جی، اگر آپ ہاں جی 1000 گرام، بالکل کلو کے حساب سے گرام لانا چاہیں، کلو کے حساب سے، اگر یعنی میرے پاس جو حساب کیا ہے، اگر ہم اس کو کلو کے حساب سے بنانا چاہیں نا، تو یہ تقریباً بنتا ہے جی، جو میں نے اندازہ لگایا تھا، یہ تقریباً بنتا ہے 13600 کلو، 13600 کلو سونا ان کی وراثت کے اندر تھا، 13600 کلو۔ اب اگر آپ اندازہ لگائیں کہ 13600 کلو، اور تقریباً آج کل یہ تقریباً کتنی آپ کہہ دیں کہ اس کا سونے کا وزن چل رہا ہے، سونے کا جو ریٹ چل رہا ہے گرام کا 160، تو ذرا ذرا دیکھیے 22 کروڑ 20 لاکھ، تو بارک اللہ فیکم۔ یہ یعنی میں صرف آپ کو ایک ایک مجموعی طور پر ایک عدد دے رہا تھا کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ وراثت کی کتابوں میں نا بعض کتابوں میں دیکھا کہ یہ وراثت کی بعض عربی ابحاث کے اندر یا بعض کتب کے اندر ان کا حصہ بھی موجود ہے، تو صرف یہ آپ کو ایک سوچ دینا مقصد تھا کہ یہ وہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ جب یہ مدینہ میں پہنچتے ہیں ہجرت کرنے کے بعد، تو ان کے جسم پر جو لباس تھا بس وہی لباس تھا، اور یہ بالکل جو انہیں مال تیار مال مل رہا تھا اپنے انصاری بھائی صاحب بن نبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس کا انکار کر کے بازار جاتے ہیں، اور اپنا اللہ رب العزت ان کو اتنا مال عطا کرتا ہے تجارت کے ذریعے سے، اللہ ان کو اتنا نفع عطا کرتا ہے کہ ان کی جو چار بیویاں ہیں ان کو آٹھواں جو حصہ ملتا ہے وہ کتنا حصہ ملتا ہے جی؟ وہ تقریباً 4 لاکھ دینار ان کی بیویوں کو حصہ ملتا ہے، ٹھیک ہے جی، 4 لاکھ ان کی بیویوں کو حصہ ملتا ہے۔ تو بارک اللہ فیکم، ہم نے دراصل اگر اس کو ہم پورا تقسیم کرنا چاہیں نا، تو ہمیں پھر ان کے 8 حصے بنانے پڑیں گے، بیویوں کو تو ایک حصہ ملا تھا نا، تو کل مال کے ان کے کتنے حصے بن جائیں گے؟ 32 لاکھ دینار، ہم نے 4 لاکھ کا، 32 لاکھ دینار ان کے کل حصے بن جائیں گے، کتنے؟ پھر وہ 32 لاکھ دینار کو 4.25 سے ضرب دیجئے، 32 لاکھ دینار کل جو ان کا مال تھا، 32 لاکھ دینار کو 4.5 سے ضرب دیجئے، تو بعد میں جو کلو کے حساب آئے گا وہ کتنا آئے گا؟ 13600 کلو۔ اور یہ جو میں نے اپنے پاس سے، یعنی میں اس کو جمع تقسیم کرتے ہوئے میں نے یہ جو اندازہ لگایا تھا، ان کے مال پتہ کتنا بنا تھا؟ 2 ارب 14 کروڑ 88 لاکھ، یہ 2 ارب 14 کروڑ 88 لاکھ ریال عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بن رہا تھا ان کی وراثت۔ اور اب اگر آپ اس کو پاکستانی حساب سے روپے میں تقسیم کریں تو پھر آپ کو دیکھ لیجئے کہ یہ بات اربوں میں چلی جائے، پاکستان کا بجٹ، اللہ اکبر۔
تو بارک اللہ فیکم، الحمدللہ اللہ کی توفیق کے ساتھ ہم نے اس خوبصورت قصے کے ساتھ ہم نے وراثت میں اس موضوع اور وراثت کی اس کلاس کو ختم کیا. جو کچھ بھی کہا گیا اگر تو وہ درست تھا تو وہ اللہ رب العزت کی طرف سے تھا، اور اگر اس میں کچھ بھی غلطی ہوئی تو یا وہ شیطان کی طرف سے تھی یا وہ میری کم علمی یا کم فہمی کی وجہ سے تھی. اللہ رب العزت مجھ سے درگزر فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمارا یہاں پر اتنے دن تک جمع ہونا، اس کورس کو مکمل کرنا اپنی رحمت کے ساتھ، اللہ اس کو قبول و منظور فرمائے، اور اللہ ان مسائل کو ہماری پریکٹیکل لائف کے اندر بھی ہمیں وہ اپلائی کرنے پر عمل کرنے کی تقبیح کی توفیق عطا کرے. وما توفیقنا الا بالله سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. کفایہ میں اس کو پڑھیے، سبحان اللہ وبحمدہ اشھد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.